عرصے کے بعد یہ جو ہمارے اسٹار ہیں نا جو آگے آگے ہیں ان سے اب لوگ تو استاد کہتے ہیں مجھے, مگر مجھے ان سے ڈر لگنے لگا ہے کہ استاد کہتے کہتے شاگرد ہو جائے گا. اچھی بات ہے, ہم تو ہم لوگ آج بھی کہتے ہیں کہ ہم ہیں شاگرد, استاد نہیں ہیں, استاد ڈھونڈنے نکلے ہیں, کہیں مل جائے دعا کرو. جذبہ عشق کا ایک روز اثر پائیں گے, اپنے دربار میں آقا ہمیں بلوائیں گے. سرکار کے در سے رشتہ ان کا در چھوڑ کے جائیں گے تو مر جائیں گے. کبھی پہنچے جو مدینے میں تو موت آ جائے, ان کا گھر دیکھ کر جتنے امید کے گنچے ہیں وہ کھل جائیں گے, میری جانب بھی ذرا چشم عنایت سرکار, میرے بگڑے ہوئے
हद गए